السلام علیکم وائٹی والو، کیا حال چال ہے یار؟ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کتنا ہی اچھا ہو کہ جب برسات کا موسم آتا ہے، بارش آتی ہے تو ساتھ ہی من و سلوا اترتا، تاکہ جو ہم خواتین ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم خود بھی مزے مزے کے کھانے بنائیں اور باقی گھر والوں کو بھی کھلائیں، لیکن کیا کیجئے کہ اتنے کو برتن دھونے والے ہو جاتے ہیں کہ بس جان نکل جاتی ہے۔ کوئی نہیں، آخری امید جنت کی ہے، انشاءاللہ تعالی جنت میں جائیں گے اور پھر بس پھر آرام ہی آرام ہے، آپ نے سوچنا ہو جانا ہے۔ اچھا، آج کل یہ سسٹم نا، میرا خیال ہے کہ آن لائن شاپنگ کا چل رہا ہے، کیونکہ بازار جانے کی زحمت سے تو ہم لوگ بچ گئے ہیں، بارش ہے، دھوپ ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، اور آج کل تو میں کہتی ہوں سیلز کی اتنی کو بھرمار ہے نا، وہ ہر برانڈ پہ سیل لگی ہوئی ہے، تو پھر ہم نے سوچا بہتی گنگا میں سے کیوں نہ ہم بھی ہاتھ دھو لیتے ہیں۔ تو بس پھر کافی سارے برانڈز کا آرڈر کیا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ زندگی دے میرے شوہر کو، اور اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں ڈھیر اور ڈھیر برکت عطا فرمائے۔ بیچارے کچھ نہیں بولتے، بس یہ اس بات کا شکر کرتے ہیں کہ وہ میرے ساتھ مارکیٹس میں نہیں جاتے، کیونکہ ان کو مارکیٹ میں جانا انتہائی برا لگتا ہے۔ ان کا دل کرتا ہے بس ایک چیز پسند کرو، بارگیننگ بھی نہ کرو، جو ریٹ ہے اس پہ لے کے آ جاؤ۔ پر خواتین ہیں نا، ہم لوگ مجبور ہوتی ہیں کہ نہیں پائے نا، 50 روپے کٹا دو، 100 روپے کم کر دو، بس اتنے سے بھی، اتنی کمی سے بھی ہمیں خوشی مل جاتی ہے۔ تو بہرحال یہ نا کچھ کام والے کپڑے تھے، تو بڑی اچھی برانڈز ہیں۔ AJR ایک برانڈ ملی مجھے، جس پر یہ تھا کورے دبکے کا کام تھا، لائٹ سا، بڑا اچھا کام تھا اس کا، تو ایک ہم نے یہ آرڈر کیا، کچھ نورے سے کیے، کچھ مریم اینڈ ماریا سے کیے، کچھ آپ دیکھ سکتے ہو کہ میرا خیال ہے اخروٹ سے تھا، یہ کافتان تھا، یہ بڑا پیارا سا تھا۔ ابھی بھی کافی سارے آرڈرز ابھی رہتے ہیں، جو جیسے جیسے پہنچیں گے تو پھر دیکھتے ہیں کیا نکلتا ہے۔ خیر، یہ تو سبھی کو پتا ہوگا کہ یہ جو برانڈز پہ جو سیل لگتی ہے، ایکچوئل پرائز ان کی یہی ہوتی ہے، بس انہوں نے ہمیں بڑھا چڑھا کر دینا ہوتا ہے۔ تو جی سارے جب ہم نے ان باکسنگ کر لی، تو پھر جب ہم دوبارہ کچن میں آئے تو میں نے دیکھا کہ ہاں ہائے، ہمارے تو نمک میں بھی چیونٹیاں گھسی ہوئی تھی اور مرچوں میں بھی۔ میں نے ان سے پوچھا کہ بہن، چینی سے آپ کا پیٹ نہیں بھرا کہ آپ نے اپنے ہانڈی روٹی کرنی ہے؟ تو بھائی تم ہمارا نمک مرچ بھی لے جاؤ۔ خیر وہ دونوں چیزیں پھر مجھے ضائع کرنی پڑی اور دوبارہ سے نئی مجھے باکس میں بھرنی پڑی۔ تو آج کے شام کے مینیو میں تھے ہمارے کچے قیمے کے کباب تھے، اور لگ نہیں رہتا کہ آج بارش کسی طرح بھی رکے گی، بس اللہ کرے یہ بارش خیر و عافیت کی ہو اور اللہ تعالیٰ ہر طرف سے خیر کی خبر لائے۔ تو انشاءاللہ آپ سے پھر کبھی ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔